हेलो चैट जीपीटी, हाउ आर यू? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। आप कैसी हैं? आई एम फाइन। आज मुझे आपसे एक बहुत इम्पोर्टेंट डिस्कशन करनी है और हुँ, मेरा टास्क है चैट जीपीटी के साथ एक टॉपिक पे डिस्कशन। और वो टॉपिक है फ्यूचर ऑफ वर्क, रिमोट जॉब्स। हुँ। तो इस हाँ हवाले से मैं जी, आपसे बिल्कुल। कुछ सवालात करना चाहती हूँ। तो क्या मैं पहला सवाल कर सकती हूँ? ज़रूर, ज़रूर, तो पूछें। सबसे पहले मुझे आप ये बताएं कि रिमोट जॉब क्या होती है? हुँ। रिमोट जॉब वो जॉब होती है जो आप किसी ऑफ़िस में जाके नहीं करते, बल्कि कहीं भी बैठ के कर सकते हैं। जैसे अपने घर से, कैफ़े से या किसी कोवर्क स्पेस से। ओके, तो ये रिवायती हुँ। मुलाज़मत से कैसे मुख्तलिफ होती है? हाँ जी। सबसे बड़ा फ़र्क तो यही है कि रवायती नौकरी में आपको एक जगह पर फ़िक्स होना पड़ता है। ऑफ़िस जाना, टाइम पर पहुँचना और अक्सर सेट औकात की पाबंदी। जबकि रिमोट जॉब में ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी होती है। लेकिन इसके लिए सेल्फ डिसिप्लिन बहुत चाहिए क्योंकि यहाँ कोई बॉस सर पे खड़ा होके आपको नहीं कह रहा होता कि जल्दी करो, काम ख़त्म करो। तो अपना टाइम मैनेजमेंट, अपना फ़ोकस और अपनी डेडलाइन्स खुद ही मैनेज करनी पड़ती हैं। और कम्युनिकेशन में भी थोड़ी-सी तब्दीली आ जाती है, यानी अब मीटिंग्स ज़्यादातर ऑनलाइन, चैट या वीडियो कॉल्स के ज़रिए होती हैं। ओके, तो इसके लिए हमें कौन-सी बुनियादी महारतें ज़रूरी चाहिए? हुँ। सबसे पहले तो कम्युनिकेशन स्किल्स चाहिए ताकि आप अपनी बात क्लियरली लिख सकें, बता सकें, क्योंकि यहाँ ज़्यादातर कम्युनिकेशन तहरीरी होती है। उसके अलावा टाइम मैनेजमेंट, टास्क ट्रैकिंग और छोटे-छोटे डिजिटल टूल्स का इस्तेमाल भी सीखना पड़ता है, जैसे प्रोजेक्ट मैनेजमेंट ऐप्स, क्लीनेंडर और कभी-कभी टीम कोलैबोरेशन टूल्स। ओके, तो मुस्तकबिल में किन शोबों में ये रिमोट जॉब्स की माँग सबसे ज़्यादा हो सकती है? 1 मिनट, मैं देख लेती हूँ। कई फ़ील्ड्स में बढ़ रही है, ख़ास तौर पर आईटी, डिजिटल मार्केटिंग, ऑनलाइन एजुकेशन, ग्राफ़िक डिज़ाइन, वीडियो एडिटिंग, कस्टमर सपोर्ट और डाटा एनालिटिक्स। ये सब ऐसी फ़ील्ड्स हैं जिनमें रिमोट जॉब्स के मौके बहुत तेज़ी से बढ़ते जा रहे हैं। अगर आप अपने स्टूडेंट्स को इन फ़ील्ड्स के लिए तैयार करना चाहती हैं, तो उन्हें ना सिर्फ़ टेक्निकल स्किल्स दें, बल्कि अंग्रेज़ी में कम्युनिकेट करना, डिजिटल टूल्स सिखाना और सबसे बढ़कर सेल्फ़ मैनेजमेंट और ऑनलाइन कोलैबोरेशन भी सिखाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि यही हुनर उनको ग्लोबल रिमोट जॉब मार्केट में कामयाब बनाएगा। सिर्फ डिग्री नहीं, अमली प्रैक्टिस और प्रोजेक्ट्स भी साथ में करवाना पड़ेंगे ताकि वो अपने काम को शोकेस कर सकें, दिखा सकें कि हम क्या कर सकते हैं। ओके, और रिमोट जॉब्स में एआई का क्या करैक्टर होगा? 1 मिनट देख लेती हूँ। जी, रिमोट जॉब्स में एआई का रोल बहुत अहम होगा, बहुत बढ़ भी जाएगा। एआई लोगों की मदद करता है रोज़मर्रा के काम खुदकार बनाने में, लिखने में, तर्जुमा करने में, मीटिंग के नोट्स बनाने में और डाटा को एनालिसिस करने में। मगर जॉब्स चेंज हो जाएँगी, ख़त्म नहीं होंगी, बल्कि जो लोग एआई को बतौर टूल इस्तेमाल करना जानते हो, वो ज़्यादा कामयाब होंगे क्योंकि वो एआई को अपने काम को तेज़ और बेहतर बनाने के लिए यूज़ कर सकेंगे। तो मैं कहूँगी कि स्टूडेंट्स को डरने नहीं बल्कि एआई को समझ के अपने काम का हिस्सा बनाना चाहिए ताकि वो फ्यूचर की रिमोट जॉब मार्केट में कंपैरेटिव रह सके। ठीक। और पाकिस्तान में रिमोट जॉब्स के हवाले से आगे फ्यूचर में क्या नज़र आ रहा है? इस पे मैं देख लेती हूँ थोड़ा-सा। मुस्तकबिल काफ़ी हौसला अफ़ज़ा दिखाई देता है, ख़ासकर नौजवानों के लिए, क्योंकि इंटरनेट और डिजिटल टेक्नोलॉजी ने पाकिस्तान के फ्रीलांसर्स को पूरी दुनिया से जोड़ दिया है। बहुत सी इंटरनेशनल कंपनीज़ अब ग्लोबल टैलेंट हायर करती हैं, जिससे पाकिस्तानी टैलेंट के लिए भी बहुत मौके बनते जा रहे हैं। लेकिन चैलेंज भी हैं, जैसे कि इंटरनेट की क्वालिटी, पावर इश्यूज़ और अंग्रेज़ी कम्युनिकेशन। अगर हम अपने स्टूडेंट्स को अभी से डिजिटल स्किल्स, एआई यूज़, कम्युनिकेशन और प्रोफेशनल वर्क एथिक्स सिखा दें, तो वो ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि इंटरनेशनल मार्केट में भी बेहतर पोजीशन ले सकते हैं। ओके, तो रिमोट जॉब के दरमियान किन मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है? मैं चेक कर लेती हूँ, अच्छा सवाल है। चैलेंजेस हो सकते हैं मसलन टाइम मैनेजमेंट, कम्युनिकेशन गैप्स,
تنہائی کا احساس کیونکہ روز آفس میں لوگوں سے ملنا نہیں ہوتا، انٹرنیٹ اور بجلی کے مسائل خاص طور پہ پاکستان جیسے ملک میں، اور کبھی کبھی کام اور پرسنل لائف کے بیچ باؤنڈریز کا مکس ہو جانا۔ لیکن ایک اچھی روٹین، بھروسے مند انٹرنیٹ اور کلیئر کمیونیکیشن سے ان مشکلات کو کافی حد تک کم کیا جا سکتا ہے۔ تو جو لوگ ان چیلنجز کو مینج کرنا سیکھ لیں وہ ریموٹ جابز میں زیادہ کامیاب ہوتے ہیں، اور اسٹرانگ آن لائن پروفائل اور مسلسل اسکل اپ گریڈنگ ان کو آگے لے کر جاتی ہے۔ اور اس سلسلے میں ہم وقت کو منظم طریقے سے کیسے مینیج کر سکتے ہیں؟ دیکھ لیتی ہوں۔ دیکھیں، وقت کو منظم کرنا ریموٹ جاب میں کامیابی کی کنجی ہے۔ اس کے لیے ایک کلیئر ٹو ڈو لسٹ بنائیں، ہر ٹاسک کے لیے ایک مخصوص وقت رکھیں، غیر ضروری نوٹیفیکیشن سے بچیں اور چھوٹے چھوٹے بریکس لے لیں تاکہ آپ کا مائنڈ فریش رہے۔ کیلنڈر ایپس اور ٹاسک مینیجرز بھی بہت مدد کرتی ہیں، جیسے گوگل کیلنڈر، ٹریلو یا نوشن۔ سب سے اہم، ڈے اینڈ آف ریویو کرو، دن میں کیا رہ گیا، اگلے دن کیا کرنا ہے۔ یہ چھوٹی سی عادت بہت بڑا فرق ڈالتی ہے۔ اس کے علاوہ پروفیشنل ورک ایتھکس، وقت کی پابندی اور مستقل مزاجی بھی اسی کا حصہ ہے۔ اس طرح آپ نہ صرف مصروف بلکہ پروڈکٹیو بھی رہیں گی، اور یہی ریموٹ جاب میں کامیابی کا راز ہے۔ اور جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ کون سی مہارتیں سیکھیں تاکہ وہ مستقبل میں ایسی جابس کے لیے ایسی جابس کے لیے اپلائی کر سکیں؟ ہاں، دیکھ لیتی ہوں، بہت اہم سوال ہے۔ میرے خیال میں اسٹوڈنٹس کو ڈیجیٹل اسکلز، اے آئی ٹولز کا استعمال، انگلش کمیونیکیشن، ٹائم مینجمنٹ اور پرابلم سالونگ کی پریکٹس پر فوکس کرنا چاہیے۔ اس کے علاوہ ایک چھوٹا سا پورٹ فولیو بنانا، جیسے گٹ ہب، بیہانس، لنکڈ یا اپنی پرسنل ویب سائٹ پر، تاکہ آپ کے کام کو لوگ دیکھ سکیں اور آپ کی مہارت ان کو نظر آئے۔ اس کے ساتھ مسلسل سیکھتے رہنے کی عادت، کیونکہ ٹیکنالوجی تیزی سے بدلتی ہے تو ہمیں بھی اس کے ساتھ چلنا چاہیے۔ اگر وہ آج سے اس پر کام شروع کر دیں تو ریموٹ جابز میں ان کے بہت چانسز ہیں۔ ہوں۔ اور اس حوالے سے انگریزی زبان میں مہارت کی کیا اہمیت ہے؟ ایک سیکنڈ بتاتی ہوں میں۔ انگریزی زبان میں مہارت بہت اہم ہے کیونکہ زیادہ تر انٹرنیشنل کمپنیز انگریزی میں کمیونیکیٹ کرتی ہیں۔ اگر آپ کی انگلش اچھی ہے تو آپ پروفیشنل ای میلز لکھ سکتے ہیں، آن لائن میٹنگز میں اعتماد سے بول سکتے ہیں اور دنیا بھر کے کلائنٹس اور ٹیم سے آسانی سے جڑ سکتے ہیں۔ لیکن صرف انگریزی ہی سب کچھ نہیں۔ اگر آپ کے پاس مضبوط ٹیکنیکل سکلز ہے، پرابلم سالونگ کی صلاحیت ہے اور پروفیشنل رویہ ہے تو آپ کامیاب ہو سکتے ہیں۔ مگر بہترین کمبینیشن یہ ہے کہ انگلش کمیونیکیشن کو بھی بہتر کریں اور اپنی ڈیجیٹل سکلز کو بھی ساتھ ساتھ لے کے چلیں۔ یہی امتزاج انہیں گلوبل ریموٹ جاب مارکیٹ میں زیادہ مواقع دلائے گا۔ اور ایک اور چیز ہے فری لانسنگ یا ریموٹ جاب، ان میں کیا فرق ہے؟ ٹھیک ہے، میں دیکھ لیتی ہوں، بہت اچھا سوال ہے یہ۔ دیکھیں، ریموٹ جاب میں آپ ایک کمپنی کی امپلائی ہوتے ہیں، اکثر سیلری، ٹائم اور رول فکس ہوتا ہے۔ فری لانسنگ میں آپ اپنے باس خود ہوتے ہیں، آپ مختلف کلائنٹس کے ساتھ پروجیکٹس پر کام کرتے ہیں، اپنی فیس خود سیٹ کرتے ہیں اور ہر کام کا اپنا شیڈول خود بناتے ہیں۔ تو اوکے، فار ریموٹ جابس، ہاں ٹھیک۔ تو یہ پوچھیے سائبر کیا؟ سیکیورٹی یہ کیا ہوتی ہے اور اس کی کیا ضرورت ہے؟ چیک کر لیتی ہوں۔ سائبر سیکیورٹی کا مطلب ہے کمپیوٹر، موبائل نیٹورک اور آن لائن ڈاٹا کو ہیکنگ، وائرسز اور سائبر اٹیک سے سیف رکھنا۔ آج کے دور میں اس کی بہت ضرورت ہے کیونکہ ہر چیز انٹرنیٹ پر شفٹ ہو رہی ہے، تو ڈاٹا کی سیفٹی سب سے امپورٹنٹ ہے۔ اگر کوئی اسٹوڈنٹ اس فیلڈ میں جانا چاہے تو اسے نیٹورکنگ، آپریٹنگ سسٹمز، بنیادی پروگرامنگ اور انفارمیشن سیکیورٹی کے اصول سیکھنے چاہیے۔ یہ فیلڈ فیوچر پروف ہے اور اس میں ریموٹ جابس کی بھی اچھے مواقع ہیں۔ سو اسٹوڈنٹس کے لیے یہ ہے کہ وہ ڈیجیٹل لٹریسی، اے آئی ٹولز اور آن لائن سیفٹی کے بارے میں بھی بیسک نالج ضرور لیں۔ اور اگر سائبر سیکیورٹی کو کریئر بنانا چاہیں تو نیٹورک سیکیورٹی، ایتھیکل ہیکنگ اور سیکیورٹی سرٹیفکیشنز جیسی ٹریننگ پر غور کریں۔ یہ فیلڈ تیزی سے بڑھ رہی ہے اور مستقبل میں اس کی ڈیمانڈ اور زیادہ ہوگی۔ اگر آج سے وہ ڈیجیٹل سکلز، اے آئی یوز اور سیف آن لائن پریکٹس شروع کر دیں تو
وہ ریموٹ جابس کے لیے نہ صرف تیار ہوں گے بلکہ گلوبلی کمپیٹ بھی کر سکیں گے. اوکے، تھینک یو ویری مچ. آپ کی ڈسکشن سے بہت کچھ پوائنٹس سامنے آئے ہیں جو ہمارے آنے والے فیوچر میں اسٹوڈنٹس کے لیے اور اے آئی کی ٹریننگ حاصل کرنے والوں کے لیے گائیڈ لائن بنیں گے. تھینک یو چیٹ جی پی ٹی. ویلکم ویلکم. اگر کبھی بھی مزید گائیڈنس چاہیے ہو بس پوچھ لینا.